अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू स्टोरी वर्ल्ड। जी तो जनाब, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ यारम नॉवल की 3rd एपिसोड। लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि अमरा नाम की एक लड़की है, मासूम दिल की है और हर वक्त रोती रहती है। क्योंकि उसके घर वाले उसको मनहूस समझते हैं। जिस दिन वो पैदा हुई थी उस दिन बहुत सारे नुकसान हो गए थे घर वालों के, और एक मामू की डेथ भी हो गई थी, तो इस वजह से सब उसको मनहूस बोलते हैं। तो वो अपने घर वालों से बहुत तंग है। सिर्फ एक दादा हैं जो उसके फ्रेंड भी हैं और माँ बाप भी हैं, सब कुछ। तो आइए अब आगे स्टार्ट करते हैं। इन्हीं दिनों नया वाकया हुआ था कि बाबा का हाथ जल गया। दादी बोलने लगी। उसने आगे से जवाब दिए तो बाबा ने गुस्से से जला हुआ हाथ उसके गाल पर ठोंक दिया और मज़ीद गुस्से से उसने अपना सर दीवार में ज़ोर से दे मारा। उसका खून निकला, सर में बहुत दर्द हुआ और उस दर्द और खून को भुलाकर वो बाबा के थप्पड़ को लेकर रोती रही रात के पहले पहर से आखिरी पहर तक। फिर अपने स्कूल बैग में अपने चंद कपड़े रखकर घर से निकल गई। चलती गई, घर की सड़क को पार किया, बड़ी सड़क तक आई, उसे भी पार कर गई। चलती गई। हद तो ये कि पहली बार सड़क पर यहाँ वहाँ फिरते आवारा गंदे संदे कुत्तों से भी बिल्कुल नहीं डरी। वो आंखों में अश्क लिए, कंधे पर स्कूल बैग लटकाए ऐसे चलती जा रही थी जैसे खुदा नखास्ता दुनिया में अकेली हो। कुछ देर आगे जाकर समझ में नहीं आया कि अब कहाँ जाए, तो सड़क के किनारे फुटपाथ पर बैठकर रोने लगी। थका डाला तुमने मुझे अमरहा। दादा उसी फुटपाथ पर उसके साथ बैठ गए। हाथ में पानी की बोतल थी। पहले खुद पानी पिया, फिर उसे पिलाया। मैंने घर छोड़ दिया है, पानी पीकर वो चिल्लाई। एक दिन तो तुम्हें वो घर छोड़ना ही है। वो तुम्हारा घर है भी नहीं मेरे बच्चे। जाते क्यों नहीं हैं आप दुबई? कर लिया है ना मैंने मैट्रिक। दादा गड़बड़ा गए। मैं बूढ़ा कमज़ोर बीमार शिमार रहने वाला बंदा हूँ। अब कहाँ जाऊँगा मुल्क से बाहर, वो भी कमाने। खुद सोच मेरे बच्चे, कितना बूढ़ा हो गया हूँ मैं, और बहरा भी तो हो गया हूँ। तो वादा क्यों किया था? दादा बहुत देर चुप ही रहे। नौ उम्री, फिर अमरा जैसा दुखी दिल। अब कोई झूठी तसल्ली उसे नहीं दी जा सकती थी। तुम क्यों नहीं चली जाती अमरा? कहाँ? उसने कंधे से स्कूल बैग उतारा। दुबई, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, फ्रांस। मैं अमेरिका, फ्रांस? वो और धाड़े मार कर रोने लगी कि दादा कैसे कैसे लतीफ़े सुना रहे हैं, उसका मजाक उड़ा रहे हैं। हाँ ना, मिर्ज़ा कमाल की नवासी ने FSC में टॉप किया है इस साल, उसे स्कॉलरशिप मिला है। 2 दिन हुए वो कनाडा चली भी गई। अमरा, तू भी FSC में टॉप कर ले। मैं? हाँ अमरा बच्चे, टॉप कर ले और चली जा। मिर्ज़ा कमाल की नवासी 7 साल बाद आएगी, बल्कि समझ आएगी ही नहीं। पढ़ाई ख़त्म होने के बाद उसे कनाडा में ही 3 साल लाजमी सर्विस करनी होगी। यूँ हो गए 10 साल। 10 साल वो भी कनाडा में, जहाँ 20-25 लाख लगा कर जाया जाता है। वो मुफ्त चलेगी। देख लो अमरा, पढ़ाई के कितने फ़ायदे हैं। खुद को मनवा लो तो दुनिया आपको हाथों हाथ लेती है। रात के आखिरी पहर सड़क के किनारे बैठे दादा इसे फ़लसफ़ा के मुअल्लिम अव्वल अरस्तू से कम नहीं लग रहे थे, और फिर सिकंदर आज़म भी तो फाते रहा था। और यूँ उसने बहुत दिल से दादा के साथ जाकर कॉलेज में दाखिला लिया। रात दिन पढ़ाई, बस पढ़ाई। टॉप करना है उसने खुद पर लाजिम कर लिया। उसे इतना यकीन था खुद पर कि वो खुद ही सब फ्रेंड्स, क्लास फेलोज़ को बताती फिरती, मुझे तो कनाडा जाना है, पूरे 10 साल रहूँगी वहाँ, डॉक्टर बन जाऊँगी, मज़े से अपनी ज़िंदगी गुजारूँगी। हाँ, मेरे प्लान में हमेशा से यही शामिल था। मुझे अपनी ज़िंदगी किसी यूरोपियन कंट्री में ही गुजारनी थी। बस किसी तरह से ये 2 साल गुजर जाएं, इम्तिहानात हों और मैं जाऊं। इन 2 सालों में वो इतनी खुश रही। उसने कनाडा की इतनी मालूमात इकट्ठी कर ली कि खुद कैनेडियन भी वो सब नहीं जानते होंगे जो वो जानने लग गई थी। दादा ने उसे वो सारी किताबें ला दी जिनमें लफ्ज़ कनाडा शामिल था। और फिर रिजल्ट आ गया, लेकिन अफसोस वो A+ भी ना ले सकी। रो कर उसने अपना हशर कर लिया। दादा नजरें चुराए फिरते, चुपके 2-3 जगह अप्लाई किया स्कॉलरशिप के लिए, लेकिन जहाँ AA+ वालों की भरमार हो वहाँ खाली होली A ग्रेड को कौन पूछता है। दादा को इन दिनों मालूम हुआ कि मुल्क में कितनी बड़ी तादाद लायक फाइक लोगों की है। जहाँ वो इसका फॉर्म जमा करवाने गए थे वहाँ जमे गफीर देखकर इन्हें खुशी तो हुई, लेकिन अपनी अमराहा के लिए अफसोस भी हुआ। उसी वक्त समझ गए कि उसे मुश्किल से ही कोई स्कॉलरशिप मिलेगा
اور وہی ہوا۔ اسے معذرت کے 3 آفیشیل لیٹر آ گئے اداروں کی طرف سے، ایڈمیشن فارم نہ آئے، گھر والوں کو خبر بھی نہ ہوئی کہ دادا پوتی کے درمیان کیا چل رہا ہے۔ امراح کو بخار اترنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ امراح اور دادا میں بات چیت کیوں بند ہے؟ امراح اب دادا جی کیوں نہیں کہتی پھرتی؟ اوپر سے کلاس فیلوز اور فرینڈز کے فون آتے رہتے، کب جا رہی ہو کینیڈا؟ دیکھو مل کے جانا، ہمت ہے تمہاری جو اتنی دور جا رہی ہو، میں تو سوچ کر ہی مرنے لگتی ہوں۔ اس نے 2 سالوں میں اتنے یقین سے اپنے جانے کے بارے میں کہا تھا کہ سب کو کامل یقین تھا کہ وہ تو بس اب گئی۔ وہ سب طنز نہیں کرتی تھی، پر امراح کو تو طنز ہی لگ رہے تھے نا۔ بابا نے اس کی منگنی کر دی، اس نے بھی کروا لی کہ کینیڈا تو گئے نہیں، دوسرے گھر ہی چلی جاؤ، لیکن دوسرے گھر بھی نہ جا سکی۔ 6 ماہ بعد ہی منگنی ٹوٹ گئی۔ ظاہر ہے انہیں بھی خبر ہو گئی کہ اس لڑکی کی پیدائش اور بعد از پیدائش سے کیسے کیسے واقعات جڑے ہیں۔ بابا کو غصہ تو بہت آیا، لیکن کیا کر سکتے تھے؟ ماں اور دادی پر ناراض ہوئے کہ کیوں ایسی باتیں کر کے اسے مشہور کر دیا ہے کہ اس کا رشتہ ہی آنا ختم ہو گیا۔ اماں اور دادی پچھتائیں، پر اب تو دیر ہو چکی تھی۔ پھر دوسرا رشتہ آیا۔ بابا نے فوراً شادی کی تاریخ دے دی لڑکے والوں کو، نہ منگنی نہ نکاح، فوراً شادی، اور عین شادی سے 15 دن پہلے جس دن وہ اپنا شرارہ دیکھ رہی تھی، اسے لڑکے کی جوان بہن کی بیوہ ہونے کی خبر ملی۔ قصہ ہی ختم۔ اور اس بار اسے خاندان سے وہ کچھ سننے کو ملا کہ اس نے دادی کی نیند کی گولیاں کھا لی۔ ہفتے بعد جب وہ ٹھیک ہو کر گھر آئی تو اس کا جی چاہا کہ پھر سے گولیاں کھا لے اور فوراً مر جائے۔ اماں بابا کونوں خدروں میں چھپ چھپ کر روتے ہوں۔ دادی ہائے میری جوان بچی ہمیں چھوڑ کر چلی گئی کہہ کر ہچکیاں لیتی ہوں، اور دادا ہمیشہ کے لیے اس گھر کو چھوڑ دیں، اور بابا دادی دیوانوں کی طرح دادا کو ڈھونڈتے ہوں، اور دادا رات کو چھپ کر اس کی قبر پر آتے ہوں۔ اسے اپنی موت کا تصور سے ہی ایسے راحت ملی کہ سب روتے پھریں گے جنہوں نے اسے رلایا، مگر وہ صرف یہ تصور ہی کرتی رہی۔ دوبارہ ہمت نہ ہوئی موت کو گلے لگانے کی۔ دادا اس سے بات کرنے کی، اسے منانے کی کوشش ہی کرتے رہتے۔ جوان لڑکی نے خود کو ختم کر لینے کی کوشش کی، اور یہ سب ان جاہلانہ باتوں کی وجہ سے ہوا تھا جو وہ بچپن سے اپنے لیے سن رہی تھی۔ اگر وہ نیند کی گولیوں سے نہ مرتی تو ذہنی دباؤ سے مر جاتی۔ میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں امراح کہ میں تمہیں پڑھنے کے لیے باہر ملک بھیج سکوں، شادی بھی تمہاری نہیں ہو رہی۔ میں نے تمہارے بابا سے بات کی تو وہ الٹا مجھ پر ہنسنے لگے کہ تم پر اتنے لاکھوں روپے لگا کے تمہیں پڑھنے کے لیے بھیج، اس سے اچھا وہ تمہارے لیے سونے کے زیورات بنا کر رکھ لیں، یا تمہارے نام کے پیسے بینک میں رکھوا دیں تاکہ تمہاری شادی میں کام آ سکیں۔ امراح میں بیزار ہو چکا ہوں ایسے لوگوں سے جو مقدس راتوں کو لمبی لمبی عبادتیں کرتے ہیں اور سال کے 12 مہینے گناہ کی مختلف شکلوں میں مبتلا رہتے ہیں۔ جھوٹ، حسد، بے معنی، غیبت سے خود کو بچانے کی رائی برابر بھی جد و جہد نہیں کرتے اور وضو کر کے نماز کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تمہاری سابقہ ساس جنہوں نے شادی کو ختم کیا، وہ مذہبی جلوسوں میں احادیث کا حوالہ دے کر مذہبی تقاریر کرتی ہیں۔ میں اسی لیے بہت مطمئن تھا کہ تمہاری شادی وہاں ہو جائے، پر وہ بھی وہی خوش رنگ پھل نکلیں جو اندر سے گلا سڑا اور بدبودار ہوتا ہے۔ ہماری یہ منافقت معاشرے کے سکون کو دیمک کی طرح چاٹ رہی ہے۔ ہم جو خود کو سیدھے راستے کی طرف سمجھتے ہیں، ہم الٹی طرف جا رہے ہیں، الٹے پیروں جا رہے ہیں۔ امراح میرے دل کے ٹکڑے، دوبارہ مرنے کی کوشش نہ کرنا، ورنہ میں بھی خود کو مار ڈالوں گا۔ اپنی تعلیم کو محنت سے ذمہ داری سے حاصل کرو، کوئی نہ کوئی راستہ ضرور نکل آئے گا۔ دادا نے اسے بلوچستان کا ایک اور 15 روزہ ٹور کروا دیا اور جیسے تیسے اسے منا کر کالج میں داخلہ کروا دیا، لیکن اب اس کی زندگی تھوڑی سی زیادہ تلخ ہو چکی تھی کہ اب اس کی 2 منگنیاں ٹوٹ چکی تھیں۔ خاندان سے کوئی اسے لینے کے لیے تیار نہیں تھا۔ ماموں نے اپنے بڑے بیٹے کے لیے دانیہ کا ہاتھ مانگ لیا۔ اماں اور دادی نے خود سے امراح کا کہا بھی، لیکن ماموں دانیہ کے لیے ہی اصرار کرتے رہے۔ اتنے ڈرپوک ہیں سب کے رسک لینے کے لیے تیار ہی نہیں، وہ تلخی سے دادا سے کہتی۔ جو خدا سے دور ہوتے ہیں وہ ایسے ہی خوفزدہ ہوتے ہیں۔ میں تو خدا سے دور نہیں، پھر میرے ساتھ یہ سب کیوں؟ کبھی کبھی قدرت بے خبر سوئے پڑوں کے سر پر کنکر مارتی ہے تاکہ وہ بیدار ہو جائیں
اور اپنے مقصد حیات کی طرف لپکیں۔ اسی دوران کچھ یہ بھی ہوا کہ جس سے اس کی منگنی ٹوٹی تھی اس کی شادی اس کی خالہ زاد مائرہ سے ہو گئی۔ مزید یہ کہ اس لڑکی کی فوراً پروموشن ہو گئی اور کمپنی کی طرف سے اسے ایک بہترین گھر مل گیا، شادی کا تحفہ یورپ کا 1 ماہ کا ٹور۔ مائرہ نے ایک دن اسے فون کیا، میں نے تو افراسیاب سے کہا کہ مجھ سے شادی کر کے بچ گئے، ورنہ اگر امرہا خیر چھوڑو، ویسے اچھے خاصے کنگلے ہو جاتے اور پتہ نہیں کیا کیا ہو جاتا ان کے ساتھ۔ وہ خاموشی سے مائرہ اور افراسیاب نامہ سنتی رہی۔ آج جا کر مائرہ نے پوچھا، کچھ تم بھی بولو، کچھ کہو۔ اس نے فون بند کر دیا، اتنا جواب کافی تھا۔